بادیے مالم جببا نے برف کا جبا پہن لیا، حسن کی ملکہ کا حسن مزید نکھر گیا، سیاحوں کی بڑی تعداد دیدار کرنے پہنچ گئی، لمحات یادگار بنا لیے۔ یہ سطح سمندر سے 9,200 فٹ کی بلندی پر واقع وادی ملم جبا، جہاں گرمیوں میں تو سیاح آتی ہی ہے لیکن موسم سرما میں برباری کے شوقین حسن کی وادی کا رخ کر کے خوب موج مستیاں کرتے ہیں۔ سنو میں کھیلا ہے ہم لوگ نے، چیئر لفٹ پہ چڑھے ہیں، بہت مزہ ہے، بہت خوبصورت ہے سنو کے ٹائم پہ یہاں پہ، اور ہم نے نیچر بہت خوبصورتی دیکھی ہے یہاں پہ۔ کل جہاں پہ ہیں یہاں پہ ہم نے ون نائٹ سٹے کیا اور بہت خوبصورت جگہ ہے، بہت مزہ آیا یہاں پہ۔ سیاح چیئر لفٹ پر بیٹھ کر وادی کی خوبصورت نظاروں سے لطف اٹھاتے ہوئے ان حسین مناظر کو اپنے کیمروں میں بھی محفوظ کرتے ہیں۔ یہاں کی چیئر لفٹ ہم نے انجوائے کیا ہے، یہاں پہ ہم نے بہت ساری پکچرز بنائی ہیں، برف میں کافی مزہ آ رہا ہے، چیئر لفٹ بھی کافی اچھی ہے، ویو بھی کافی اچھا ہے، سیلفیز بھی لے رہے ہیں، انجوائے بھی کر رہے ہیں، گھومے پھرے خوب انجوائے کریں، برف میں چیئر لفٹ پہ بیٹھیں اور یہاں کے نظاروں سے لطف اندوز ہوں۔ مقامی لوگوں کے مطابق ان دنوں ملک بھر سے روزانہ 3,000 سے 5,000 تک سیاح ملم جبا کا رخ کرتے ہیں۔ یہاں پر عام طور پر گرمیوں میں سیاحوں کا رش ہوتا ہے، تاہم اس مرتبہ برفباری کو دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں سیاح ملم جبا امڑ آئے ہیں، جو خوب موج مستیاں کرتے نظر آتے ہیں۔ رفیع اللہ خان، نیوز ون، سوات۔